السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير. ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाल्लाह आज हम आयत नंबर 279 से स्टार्ट करेंगे और यही टॉपिक जो है जो चल रहा था हमारा रिबा का उसी पे है ये आयत भी इंशाल्लाह। आप सबसे गुजारिश है कि जितने भी यानी नए वर्ड्स थे उसको आप अच्छे से याद कर लें। और आज की आयत लेते हम चलें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन फिर अगर लम तफ़अलू तुम ना छोड़ोगे, इफ यू डोंट डू इट या इफ यू डोंट लीव इट, तो लम तफ़अलू यानी इफ यू डोंट डू इट यानी फिर ना छोड़ोगे, इफ यू डोंट लीव इट फ़अज़नू तो खबरदार हो जाओ, गेट रेडी। फ़अज़नू तुम तो खबरदार हो जाओ, बिहर्बिन यानी जंग के लिए। बिहर्बिन हर्ब जो होता है जंग के लिए है, वार। बिहर्बिन जंग के लिए, मिन से अल्लाह से, अल्लाह से, व रसूल ही और उसका रसूल के साथ, व रसूल है और उसका रसूल, व इन और अगर तुम ना यानी तुमने तौबा की, या तुमने तौबा की, फलकुम तो तुम्हारे लिए रुऊसु अमवालिकुम यानी तुम्हारा असल जर जो है, रुऊसु अमवालिकुम तुम्हारा जो असल है, इन्वेस्टमेंट है। वला ला तज़लिमूना ना तुम जुल्म करो, ला तज़लिमूना ना तुम जुल्म करो, वला तुज़लमूना और ना तुम पर जुल्म किया जाएगा, वला तुज़लमूना और ना तुम पर जुल्म किया जाएगा। ये आयत नंबर 279 देखें, माशाल्लाह बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी का सूद का जो बात कर रहे थे हम लोग रिबा की, उसी के आगे जो है ये बात आ रही है। देखते हैं और एक बार इस आयत को। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही। इफ यू डोंट डू इट यानी फिर तुम अगर ना छोड़ो सूद को, एंड यू आर नॉट स्टॉपिंग योर यानी इंटरेस्ट बिजनेस को तुम नहीं छोड़ रहे हो, अभी क्या करना चाहिए? तो गेट रेडी, तैयार हो जाओ, खबरदार हो जाओ। किसके लिए? बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही। नऊज़ु बिल्लाह यानी देखें क्या बात आ रही है यहाँ पर कि जंग के लिए तैयार हो जाओ। किसके साथ? नाउज़ बिल्लाह यानी सोचें आप, अल्लाह और उसके रसूल के साथ। नाउज़ बिल्लाह यानी अल्लाह यहाँ पर खुला यानी ये आयत है, खुली आयत है कि अगर कोई जानने के बाद भी यानी उस तक ये मैसेज पहुंच गया है कि सूद का कारोबार ना करना चाहिए, कंटिन्यू उसको जो है यहाँ पर हुक्म आ गया कि उसे बंद करना है, उसको असल ले लेने यानी इसके आगे बात आएगी कि क्या है कि सूद को यानी छोड़ दो, यानी उसको माफ कर दो सूद को। तो यहाँ पर अगर तुम नहीं करोगे तो तैयारी कर लो, यू गेट रेडी, खबरदार हो जाओ। किसके लिए? अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग के लिए। फिर देखें, वा इन तुम और तुम अगर तौबा कर ली, फलकुम रुऊसु अमवालिकुम फिर अगर तुम छोड़ दिए हैं यानी तुम इस कारोबार को बंद कर दिए और सूद को छोड़ दिए हो, तो तुम्हारे लिए क्या है? उसका जो माल था तुम्हारा, रुऊसु अमवालिकुम तुम्हारा जो इन्वेस्टमेंट था। जैसे हम एक एग्जांपल लिए, 1000 रुपीज किसी को आपने सूद पर दिया था और जो उसका सूद को आपने माफ कर दिया, लेकिन वो 1000 रुपीज वो वापस आप ले सकते हैं। फलकुम रुऊसु अमवालिकुम तुम्हारे लिए क्या है? तुम्हारे लिए वो जो असल जर था जो तुमने इन्वेस्ट किया है, वो पैसा तुम्हारे लिए ले सकते हो तुम। ला तज़लिमूना वला तुज़लमून और ना तुम किसी पर जुल्म करो, ना तुम जुल्म करो और ना तुम पर जुल्म किया जाएगा। इसका बदला क्या होगा कि कोई अगर बिजनेस कर रहा था जाने अनजाने में, नाउज़ु बिल्लाह, तो अब वो तौबा करके जो है अपना असल जो इन्वेस्टमेंट था यानी किसी को कर्ज दिया, किसी को यानी कोई एग्जांपल ले रहे हैं कि 1000 रुपये कर्ज दिया था, तो वो 1000 वापस ले लो, उसके ऊपर का जो है इंटरेस्ट को माफ कर दो। अगर तुम नहीं करोगे, इसको कंटिन्यू करोगे, तो तैयार हो जाओ अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग के लिए। और अगर तुम तौबा कर लो तो तुम्हारा जो माल है जो तुमने यहाँ दिए हैं, अपना असल जो है, वो वापस ले सकते हो। और अल्लाह यहाँ पर क्लियर बता रहा है कि अगर तुम अगर जुल्म ना करो दूसरों पर, तो इंशाअल्लाह तुम्हारे पर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, यानी अल्लाह की तरफ से और उसके बंदों की तरफ से। तो ये हमें याद रखना चाहिए आयत को, ला तज़लिमूना वला तुज़लमून तुम ना जुल्म करो और ना तुम पर जुल्म किया जाएगा। तो ये है शर्त जो है, जो भी रिबा था उसे खत्म करने की। और यहाँ पर जो है हमें यानी बाज आ जाना चाहिए, हमें अपने आप को इस बड़े गुनाह से हमें बचना चाहिए, क्योंकि जो भी करेगा ये कारोबार यानी वो ऐलान कर रहा है अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग का ऐलान कर रहा है, नऊज़ु बिल्लाह। तो इसे हमें समझना चाहिए इस आयत को कि ये आयत हमें क्या बता रही है, इससे हमें बचना चाहिए। चले अगली आयत ले लेते हैं। व इन और अगर काना हो दो उसरतिन तंग दस्त, फनदीरतुन तो मोहल्लत दो इला तक मैसरतिन यानी कशादगी तक, बस मैसरतिन
یعنی کشادگی تک، اور اگر تصدقو تم یعنی بخش دو، تم صدقہ کر دو، معاف کر دو، تصدقو تم بخش دو، خیر بہتر، لکم تمہارے لیے، اگر تم ہو تعلمون جانتے۔ تو اس آیت میں دیکھتے ہیں دوبارہ اس کو یعنی پڑھ کر دیکھتے ہیں، وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، پھر اگر تم یعنی وہ تنگ دست ہو، یعنی جسے تم نے قرض دیے ہو وہ تنگ دست ہو، یعنی he is very tight, he cannot pay back، فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، تو مہلت دینا چاہیے ہمیں، ٹائم پیریڈ کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے یہاں تک کہ اسے پیسہ آ جائے، اسے کشادگی آ جائے، اسے اندر جو ہے اس کے پاس پیسہ کہیں سے آ جائے، جو بھی وہ کام کر رہا ہو، بزنس کر رہا ہو، اس سے وہ کما کر تو ہمیں واپس دینے تک، تو یہ ہمیں اسے مہلت دینی چاہیے۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اگرچہ کہ تم معاف کر دو، اگر تم اسے یعنی جو پیسہ دیے ہو اگر وہ دے ہی نہیں پا رہا ہے، اس کے پاس اتنی یعنی حیثیت ہی نہیں ہے اس کی واپس کرنے کی، اور اس کے پاس کشادگی نہیں ہے کہ وہ واپس کرے، اور تمہارے اندر یعنی اللہ کے لیے یعنی تم صفحہ کر دو اسے، یعنی معاف کر دو، تو یہ کیا ہوگا، ان کنتم تعلمون خیر لکم، یعنی تمہارے لیے بہتر ہوگا، اگرچہ کہ تم جانتے ہو، if you know that it is good for you, it is better that you forgive him, you can just forgive that money, Allah will give you much better، تمہارے لیے جو ہے اور کہیں اور سے راستے کھول کر تمہیں دے دے گا۔ تو یہ چیز ہے یہاں پر جو ہے آیت میں ہمیں معلوم پڑ رہا ہے، پہلے تو کہ جو روس ہے یعنی جو اصل تھا، کسی کو اگزامپل ہم نے لیا کہ 1000 روپے دیا ہے، سود کو تو معاف کر دینا ہے، اور جو 1000 ہے اصل جو تمہاری جو انویسٹمنٹ ہے وہ بھی اگر وہ دے نہیں پا رہا ہے تمہیں کسی وجہ سے، اور بہت ہی تنگ دست ہے، is very much poor and he doesn't have any house, there is no way that he can return in this lines، یعنی اس پہ اگر آپ اسے صدقہ کر کر ہم معاف کر دیں تو یہ ہمارے لیے بہتر ہوگا، یہ اس آیت سے معلوم پڑ رہا ہے، یہ ہمارے لیے یعنی سوچنا چاہیے، اگر ہے کسی کے اندر استطاعت، کسی کو قرض دیا ہو اور وہ معاف کر سکتا ہے تو معاف کر دیں، تو انشاءاللہ یہ بہتر ہوگا۔ چلیں اگلی آیت لے لیتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واتقوا، اور تم ڈرو، واتقوا، اور تم ڈرو، یومن، وہ دن، یومن، وہ دن، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، فیہ اس میں اللہ، اللہ کی طرف، اللہ، اللہ کی طرف، ثم پھر توفا یعنی پورا دیا جائے گا، ریٹرنز دیے جائیں گے، یعنی اس کا بدلہ دیا ہے، توفا یعنی پورا دیا جائے گا، کل نفس، ہر شخص کے لیے، ہر نفس کے لیے، فار ایوری پرسن، کل نفس، ما جو کسبت اس نے کمایا، کسبت اس نے کمایا، وہم اور وہ لا یظلمون، ظلم نہ کیا جائے گا، اس پہ کوئی ظلم نہ ہوگا یا ظلم نہ کیا جائے گا۔ چلیں اس آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں، واتقوا یوما ترجعون فیہ اللہ، ڈرو اس دن سے جس میں تم لوٹائے جاؤ گے، یعنی اس میں اللہ کی طرف، ثم توفی کل نفس ما کسبت، پھر کیا ہوگا، پورا اس کا اجر دیا جائے گا، پورا اس کا بدلہ دیا جائے گا، ہر نفس کے لیے، ہر جان کے لیے، ہر انسان کے لیے، ما کسبت، جو اس نے کمایا، وہم لا یظلمون، اور وہ نہ ہی ان پر کوئی ظلم کیا جائے گا۔ تو یہاں پر جو بات ہو رہی ہے کہ سود کو معاف کرنا کس کے لیے، کہ ہمیں جو ہے ڈر کر رہنا ہے، ہمیں ڈرنا ہے کہ اس دن سے جب ہم لوٹائے جائیں گے، کیونکہ ہم ہمیشہ کیا بولتے ہیں، کوئی بھی ہمارے پر مصیبت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ اگر ہم آیت یاد رکھیں اتنا حصے کو، ٹکڑے کو، کہ ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا ہے، تو یہ چیزیں سے ہمیں آسان ہو جائے گا، کسی کو معاف کرنے کے لیے بھی آسان ہو جائے گا، ہمیں جو ہے انٹرسٹ سے اور جو گناہ سے بچنے کے لیے بھی آسان ہو جائے گا، اسی لیے ہمیں جو ہے واتقوا، اور ڈرو، یومن ترجعون فیہ الی اللہ، کہ اس دن سے ڈرو تم جس دن تم لوٹائے جاؤ گے، تم لوٹو گے کس کی طرف، اللہ کی طرف، پھر کیا ہوگا، ثم توفی کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون، یعنی پورا ادا کیا جائے گا ہر نفس کے لیے، ہر انسان کے لیے جو اس نے کمایا، اور نہ اس پہ کوئی ظلم ہوگا۔ تو یہ اگر ہمیں آخرت کے یعنی عذاب سے، ظلم سے بچنا ہے، تو آج کو ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے، یعنی ہماری جو دنیا کی زندگی میں اگر ٹھیک کر لیں گے تو انشاءاللہ ہماری جو آخرت کی جو ہے زندگی، یعنی ہمیشگی کی زندگی جسے بول سکتے ہیں ہم، اس میں ہمیں جو ہے انشاءاللہ اللہ بچا لے گا۔ تو ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو جو ہے مدد کریں نیکی کے لیے، اور ہمیں ترجیح یعنی ایک دوسرے کو ہم یہ یاد دہانی دلاتے رہیں کہ ہم ہر گناہ سے بچیں،
اور خود کو بھی بچائیں، دوسروں کو بھی بچانے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے اللہ کی راہ میں ہمیں یعنی صدقہ و خیرات کرنا، یعنی معاف کرنا، عفو درگزر کرنا، اور اچھے اچھے کام کرنا، اور دوسروں کو بھی جو ہے ترغیب یعنی ہمیں یاد دہانی دلاتی رہنی چاہیے، وصیت کرتی رہنی چاہیے۔ یہ ہمارا فرض ہے، ہمارے پر کام ہے، کیونکہ ہم امت محمدیہ ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، تو یہ ہمارے پر فرض ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ خود بھی یعنی اچھے کام کرنا ہے، اور دوسروں کو بھی دعوت دیتے رہنا ہے، قرآن کو بھی خود بھی پڑھنا، سمجھنا، عمل کرنا ہے، اور دوسروں کو بھی اس کی طرف ہمیں دعوت دینا ہے۔ یہ اسی بات پر ہم آج کی کلاس کو روکتے ہیں، آیت نمبر 281 پہ۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ پڑھتے رہیں، سیکھتے رہیں، اور دوسروں کو بھی جو ہے عمل کرتے رہیں، اور دوسروں کو بھی جو ہے دعوت دیتے رہیں۔ انشاءاللہ چلیں اگلی کلاس میں ملیں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔